ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے بھریا سٹی کا خبر دیندا ہلوں تا بھریا سٹی برساں قومی شاہراہ قاسم کھائی اسٹاپ برساں الازان پیٹرول پمپ سامو تیز رفتار لوڈر ٹرک جو موٹر سائیکل کے زوردار ٹکر لگن سو حادثہ تھی پیو حادثے دے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار گوٹھ دلاور سولنگی واسی خدا بہ سولنگی عورت شازیہ سولنگی موقع تے چپاٹ جی فوت تھی ویان اطلاع تے موٹر وے پولیس بھریا سٹی پولیس بنی لاشن کے کھڑے بھریا سٹی اسپتال پہنچایو جتاں قانونی کاروائی بعد لاش وارسن حوالے کیا ویان ان موقع تے فوتی جے مائٹ موسن سولنگی بدھائے تے فوتی خدا بہ سولنگی پینجے نو شازیہ سولنگی کے دوا تے نوشر و فیروز وٹھی ویو جے کو دوا وٹھی واپس اچی رہیو ہو تے اوچتو الازان پیٹرول پمپ سامو حادثہ پیش آیو جتاں چپاٹ جی فوت تھی ویان بے پاسے بھریا سٹی پولیس ٹرک ڈرائیور کے ٹرک سمیت تحویل میں وٹھی چھڈیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com